اپنا عقیدہ بس دیکھو یقین کہ تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین کعبے والمایا سونا تو لگنا ہے دوجا پھر بھی تو مایا ایک سونا تو لگنا ہے دوجا پھر بھی تو مایا ہے یہ اپنا عقیدہ بس دیکھو یقین کہ تجھ سے کوئی نہیں تجھ سے کوئی نہیں اے رسول امین رحمت للعالمين میرے شیخ حدیث لکھتے ہیں حضور کی بارگاہ میں رحمت للعالمين محتاج سارا جہان تیرا ایک کرسی عرش تیرا لوح قلم تیرا اے زمین تیری آسمان تیرا اے جہان تیرا او جہان تیرا کملی والے اعلی مکان تیرا او کرے برق کی نعت بیان تیری مولا پاک پہ مدا خان تیرا ہے یہ اپنا عقیدہ بس دیکھو یقین کہ تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین حضور کے بلال شریف کے حوالے سے شاعر لکھتے ہیں کہ دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین اور حضور کی رسالت کے حوالے سے شاعر لکھتے ہیں کہ بزم کونین پہلے سجائی گئی پھر تیری ذات منظر پہلائی گئی اے سید الاولین سید الاخرین سید الاولین سید الاخرین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں سید الاولین عرب و عجم دا ذکر کیے عرب و عجم شیخ طریقت بھلو پی سید ابو الکمال برش حسین رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کے لخت جگر نور نظر یہاں پر تشریف فرما ہے میری مراد حضرت علامہ قبلہ صاحب زادہ پیر سید محمد محرم شاہ صاحب مظفر نوشاہی قادری دامت برکاتہم القدسیہ آپ کے والد محترم اور میرے شیخ یہ لکھتے ہیں کہ عرب و عجم دا ذکر کیے ہر دو کون اندر بادشاہی تیری روز حشر نہ کوئی نجات پاسی جہاں تک پیش نہ ہو سی گوائی تیری مرسل نبی جتنے یا رسول اللہ سارے رکھ دے ہیں
برق میں آنکھیں آئے ہے خدا تیرا تے خدائی تیری اس واسطے برق میں آنکھیں آئے ہے خدا تیرا تے خدائی تیری سید الاولین سید الآخرین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی